بسم اللہ الرحمن الرحیم، معزز ناظرین کرام، السلام علیکم۔ میں آج آپ کو اس شخص کے بارے میں بتاؤں گا جو امریکہ کے لیے خوف کی علامت تھا۔ یہ شخص اسامہ بن لادن تھا، جو 10 مارچ 1957 کو سعودی عرب کے مشہور شہر ریاض میں پیدا ہوا۔ اسامہ بن لادن کا تعلق مشہور گھرانے سے تھا۔ ان کے والد کا نام محمد بن عوید بن لادن تھا اور وہ سعودی عرب کے کروڑ پتی بزنس مین تھے، اور ان کے سعودی شاہی خاندان کے ساتھ بہت ہی گہرے تعلق تھے۔ کہا جاتا ہے کہ شاہ فیصل نے صرف 2 لوگوں کی موت پر آنسو بہائے تھے، اور ان میں سے ایک اسامہ بن لادن کے والد تھے۔ اسامہ بن لادن نے القاعدہ آرگنائزیشن کو تشکیل دیا، جس نے طالبانوں کو جنم دیا اور رشیا کو تہس نہس کر دیا۔ 9/11 کے حادثے میں امریکہ نے اسامہ بن لادن کو اس کا ذمہ دار ٹھہرا دیا، اور وہ بھی اپنے مقصد کے لیے۔